لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए बात करते हैं जन्नत के खास घोड़े की जो अल्लाह की जियारत के लिए ले जाने वाला होगा। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि जनाब रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, إذا دخل أهل الجنة جنة جاءتهم خيول من ياقوت أحمر، جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے، إذا دخل أهل الجنة الجنة، تو پھر کیا ہوگا کہ ان کے پاس جاءتهم خيول، خيول کہتے ہیں گھوڑوں کو، ویسے تو گھوڑے کو عربی میں حصان بھی کہتے ہیں، خيول بھی کہتے ہیں، تو خيول من ياقوت أحمر، اور سرخ رنگ کے ياقوت جو ہوتا ہے نا، لال رنگ کا ياقوت، ياقوت أحمر، تو ان کے پاس ایسے گھوڑے پیش ہوں گے یاقوت احمر کے، جن کے پر بھی ہوں گے، جو نہ تو کوئی گندگی کریں گے نہ پیشاب کریں گے، یہ حضرات ان پر سوار ہوں گے اور یہ گھوڑے ان کو اٹھا کر اڑیں گے، اللہ تعالی ان کے سامنے تجلی فرمائے گا، تو یہ حضرات اللہ کی زیارت سے مشرف ہوتے ہی سجدے میں گر جائیں گے، تو اللہ تعالی ان سے فرمائے گا اپنا سر اٹھا لو، کیونکہ یہ عمل کرنے کا دن نہیں ہے، یہ نعمتوں اور عزت و مرتبے پانے کا دن ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں وہ جنتی اپنا سر اٹھائیں گے اور اللہ تعالیٰ ان پر خوشبو پاشی کریں گے، پھر یہ مشک کے ٹیلوں کے پاس سے گزریں گے تو اللہ تعالیٰ ان ٹیلوں پر ایسی ہوا چلائے گا کہ وہ ان جنتی حضرات کو معطر کر دے گی، حتیٰ کہ جب یہ اپنے گھر والوں کی طرف واپس لوٹیں گے تو بال کھلے ہوئے مشک آلودہ ہوں گے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ میرے پاک پروردگار کی زیارت کرنے کے لیے جب جنتی جا رہے ہیں تو اس کا بھی اہتمام فرمایا ہے میرے رب نے کہ خاص گھوڑا یاقوت احمر کا بنایا ہے، پر والا، اور خوشبوؤں کے ٹیلے ہیں اور انگ انگ میں خوشبو بس جائے۔ اس روایت کو صفت الجنہ میں روایت کیا گیا ہے، اسی طرح البدایہ والنہایہ میں حافظ ابن کثیر بھی روایت کرتے ہیں، ابو شیخ اس کو کتاب العظمہ میں روایت کرتے ہیں، حادی الارواح میں بھی آتی ہے، اور بھی کتب حدیث میں یہ روایت نقل کی گئی ہے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر آپ مجھے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو دیئے گئے ای میل ایڈریس پر آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں، اسی طرح آپ ہمارے ٹویٹر کے اکاؤنٹ کو جوائن کر سکتے ہیں، انسٹاگرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، اور فیس بک پر بھی آپ ہمارے ایک سے زائد پیجز ہیں، ایک انگلش میں ایک اردو میں، انہیں فالو کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ یوٹیوب پر بھی پوچھ سکتے ہیں اور ان اور مختلف پلیٹ فارم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔